بسم اللہ الرحمن الرحیم. پرائم منسٹر صاحب نے پرسوں ریلوے پہ میرے ساتھ میٹنگ کی اور انہوں نے دو ٹیکنیکل ایڈوائزر فار منسٹر کی اپروول دی ہے جو کہ ہائی پروفائل کے لوکل انٹرنیشنل جس پہ بھی ہم ان کی کال کریں گے ان کی جو بھی اس میں پارٹیسپیٹ کرنا پڑے اپنی بھیجیں گے وہ سی آر وغیرہ جو کچھ ہے اس میں سے دو لوگ ریلوے میں نئے ہائیسٹ فورم پہ ٹیکنیکل ایڈوائزر رکھے جائیں گے. ایک لیگل ایڈوائزر کا تو ہے جو ایم پی ٹو میں ہے, ایک ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں ایم پی ون میں بھی. اربوں روپے کی جائیدادیں ہیں ریلوے کی اور دو ڈھائی لاکھ روپے کے جو وکیل ہوں اس کے لیے وہ معاوضہ کچھ نہیں رہتا اور پھر خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. تیسرا جو ہے کہ ہم نے جو 25 سال سے کم و بیش لاہور جلو ٹرین چلانے کا فیصلہ کیا ہے جو واہگہ بارڈر پر فلیگ سرمنی کے لیے بھی اس کی ٹائمنگ جو ہے وہ رکھیں گے اور شٹل ٹرین چلائیں گے, کیونکہ لاہور کے گرد و نواح کے لوگوں کی بڑی یہ جلو پارک بھی ہو گیا ہے اور واہگہ بارڈر بھی ہو گیا ہے. اگلے ہفتے اس کا افتتاح کریں گے. پرائم منسٹر صاحب کو ہم نے کمانڈ اینڈ کنٹرول جو ہم نے نیا سسٹم ٹریکر کے ساتھ چلا رہے ہیں اس کا افتتاح فرمائیں گے. عزا خیل میں افغان ٹرانزٹ کا جو کام ہونے لگا ہے اس میں ہم نے عزا خیل بانڈڈ ویئر ہاؤس بنا لی ہے اور ریلوے اس وقت اپنے ٹارگٹ سے ان 3 مہینوں میں 1 بلین روپیز آگے ہے. افغان ٹارگٹ کے بعد جو ہم کہتے تھے کہ 5 سال میں ریلوے کا خسارہ کم ہوگا, انشاءاللہ 3 سال میں ہی ریلوے کا خسارہ کم ہو جائے گا, بلکہ ختم بھی ہو سکتا ہے کیونکہ ہمارے پاس نئی ترجیح. یہ سال ہمارا جو ہے وہ فریٹ کا اور لینڈ کا ہے. ہم 15 کی فریٹ ویگنز کو ٹارگٹ اچیو کر لی ہے. پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ فریٹ جو ہے اپنے ٹارگٹ سے آگے. پچھلے سال ہم نے پیسنجر میں 10 بلین کا ایک ریکارڈ ریوینیو لیا جس سے لوگ انگشتے بدندہ رہ گئے کہ پاکستان واحد ملک تھا جس میں کہ ہم پیسنجر میں کما رہے تھے. بائیو میٹرک کو آف سورس کرنے لگے کیونکہ بعض لوگ نوکریوں پہ نہیں آتے اور گھروں میں بیٹھ کر تنخواہیں لیتے ہیں, اور ریلوے میں جو مافیا ہے اس کو اس سال میں اس کا دم توڑ دیں گے انشاءاللہ تعالی. ہر قسم کا مافیا ریلوے میں ختم کر دیا جائے گا. اور دوسری ایم ایل ون 14 سال پہلے اللہ نے میرے ہاتھوں سے یہ شروع کیا تھا اور فرحان بخاری صاحب نے ایک سٹوری لکھی ہے. وہ سی پیک کے ویسے ہی مخالف ہیں, اتنے بڑے فورم پہ نام لینے کی ضرورت نہیں تھی, میرے منہ سے نکل گیا. اور ایم ایل ون ہی شاہ رگ ہے سی پیک کی. اگر امریکہ چاہتا تو اپنا سارا اسلحہ کراچی سے پشاور تورخم تک ٹریک پہ لے جا سکتا تھا, لیکن اس نے ہماری سڑکوں کو استعمال کیا اور آج ٹریک جو ہے, اگر افغان وار میں امریکہ اپنا اسلحہ اور گولہ بارود اور اپنی ساری نقل و حمل ریلوے ٹریک پہ لے جاتا تو ہمارا ریلوے ٹریک بہت زبردست حالت میں ہو جاتا. لیکن یہ کام اللہ نے چین سے لینا ہے. چین ہمارا ٹیسٹڈ فرینڈ ہے اور میں چیو این لائی کے زمانے سے ان 6 نوجوانوں میں ہوں جو آپ کو ساری تاریخ میں جانا نہیں چاہتا, کہ چین سے ہی انشاءاللہ ایم ایل ون بنے گی. سڑک بنانا کوئی کام نہیں ہے, یہ بجری ہے, یہ ریت ہے, یہ سیمنٹ ہے, ایک تار کول ڈالنی ہے اور سڑک بن جاتی ہے. اصل ایم ایل ون چین جو ہے ریلوے میں دنیا میں نمبر ون ہے. اور ہم ایم ایل ون کی بات کرتے کرتے اب ہم ایم ایل ٹو کی بھی بات کر رہے ہیں, تاکہ اگر ایک ٹریک کام کر رہا ہو تو اس کے ساتھ ہی مشینری فارغ ہو تو دوسرے ٹریک پر بھی اس مشینری کو لے جایا جا سکے. اور یہ طے ہو گیا کہ یہ پیمنٹ ڈالر میں نہیں ہونی, آر ایم بی میں ہونی ہے. لکیلی اسد عمر صاحب آ گئے ہیں جو میرے بہت دوست اور بہت اچھے انسان ہیں. شیخ حفیظ صاحب از اے ایکسیلنٹ مین, اور سی پیک کے جو انچارج بھی بن رہے ہیں وہ بھی ذاتی دوستوں میں ہوں گے, اور اس ساری چیزوں کا فائدہ ریلوے کو ہوگا. اور جو سی پیک سے امریکن تحفظات ہیں ان کو اصل درد یہ ہے امریکہ کے پیٹ میں کہ چین پاکستان کی ترقی میں ایک کلیدی رول کیوں ادا کر رہا ہے. آج تک امریکہ کی دوستی اور کرسٹن کیلر کا معاشقہ ایک ہی ہے. جب امریکہ کو ہماری ضرورت پڑتی ہے وہ دوستی میں آ جاتا ہے,
جب امریکہ کا مطلب حل ہو جاتا ہے وہ ہمیں گڈ بائے کر کے چلا جاتا ہے. یہی حال اس نے رشین وار میں کیا اور سارا ملک جو ہے وہ دہشت گردوں کی لپیٹ میں آ گیا. لاکھوں ہزاروں لوگوں کی جانیں گئیں, اربوں ڈالر ہمارا تباہ و برباد ہو گیا. میں جو کچھ ملا وہ یہی ہے کہ آج چین جو ہے ہمارا ML1, تمام لوگوں کو باخبر کرنا چاہتا ہوں, یہ اللہ نے مجھ سے کام لیا تھا. اس وقت کسی نے ML1 کا سوچا نہیں تھا جب شیخ رشید نے 14 سال پہلے اس پہ دستخط کیے, اور انشاءاللہ تعالی اللہ کو اگر منظور ہوا تو یہ تاریخی فنکشن مارچ سے پہلے پہلے PC1 اسد عمر آ گئے ہیں اور پلاننگ منسٹری ہمارے ساتھ ہے, فنانس منسٹر, اور سب سے بڑی بات یہ ہے ہر فورم پر عمران خان وزیر اعظم نے ML1 کی بات کی, خواہ وہ لی شو پھانگ ہو, خواہ وہ لی پھانگ ہو, خواہ وہ مسٹر شی ہو, خواہ پرائم منسٹر ہو, خواہ اسمبلی ہو, کوئی تقریر. اور سب سے بڑھ کر میں بتانا چاہتا ہوں کہ چیف آف آرمی سٹاف نے جب مسٹر شی سے میٹنگ کی, باہر نکل کے مجھے بتایا کہ شیخ رشید دی نمبر 1 ٹاپک ڈسکشن ود دی پریزیڈنٹ آف چائنا از ML1. آئی سیڈ دیٹ چیف صاحب تھینک یو ویری مچ. سو ML1 بننے جا رہا ہے, یہ ایک حقیقت ہے اور عمران خان کے سر پر اس کا سیرا سجے گا. اگر آپ نے ریلوے کی کوئی بات کرنی ہو تو میں, ورنہ سیاسی باتوں کی طرف جاتا ہوں. آ نہیں رہا, آ چکا ہے نیا چیف آف آرمی اسٹاف, آ چکا ہے 19 تاریخ سے, اس کی 29 تاریخ سے اس کی کنٹینیوشن ہوگی اور 19 اگست کو اس کا نوٹیفیکیشن جاری ہو چکا ہے اور نئے جوائنٹ چیف آف اسٹاف بھی آ چکے ہیں. اس ملک میں بعض چیزوں کو ایک عجیب رنگ دیا جاتا ہے. جس بردباری, تحمل اور دور اندیشی سے پاکستان آرم فورسز کے چیف آف آرمی اسٹاف اور پاکستان کی ساری فوج اس ملک کو معاشی, سیاسی, اقتصادی طور پر آگے لے کے جانا چاہتی ہے اور جمہوریت کو کامیاب کرنا چاہتی ہے, بہت سارے لوگوں کے پیٹ میں درد آ رہا ہے. دیکھیں, ذوالفقار علی بھٹو نے ایک دن مجھے کہا تھا نتھیا گلی میں کہ شیخ رشید الیکشن جو ہے وہ ملک کی بنیادیں ہلا دیتے ہیں, اور الیکشن جو ہیں فضل الرحمان کے پاس اب یہ کہنے کی, وہ تو استعفیٰ لینے آیا تھا, وہ خالی ہاتھ گیا ہے, خالی جیب سے گیا ہے, اور اب بڑا شور ہے پارٹی فنڈنگ کا. بالکل جناب, تحریک انصاف کی بھی پارٹی فنڈنگ ہونی چاہیے, نون لیگ کی بھی ہونی چاہیے اور پیپلز پارٹی کی بھی ہونی چاہیے, ان تینوں پارٹیوں کا احتساب ہونا چاہیے فارن فنڈنگ میں. تحریک انصاف سرخرو ہو کر نکلے گی اور دونوں دو پارٹیاں پھنس جائیں گی, اور الیکشن کمیشن کا اس میں کوئی رول نہیں ہے, فیصلہ سپریم کورٹ نے کرنا ہے. اور 7 تاریخ کو الیکشن کمیشنر ریٹائر ہو رہے ہیں اور اس کے بعد جو یہ زور دے رہے ہیں, زور کیا ہے جی, نواز شریف کی تصویریں لگ رہی ہیں, کھانا کھا کے نکل رہے ہیں, وہ مسٹر جیکی ہیٹ والے ایسے, یو نو جی سر, رہنے دو ادھر ہی, دفع بلا, جائیں کھائیں اڑائیں موج کریں, لیکن یہ ڈاکٹر عدنان کو اور وقار کو تفتیش کریں جب یہ واپس آئیں, کیونکہ سارے انفارمیشن منسٹری میں اتنے لوگوں کے نمبر نہیں ہوں گے جتنا ڈاکٹر عدنان اور اس کے پاس پلیٹیں اتنی ہو گئی ہیں. اب 2000 رہ گئی ہیں, اب 2600 ہو گئیں. براہ راست میڈیا ہاؤسز کو ایک ڈاکٹر جو ہے وہ ٹیکس کرتا تھا, میل کرتا تھا, اب 2800 رہ گئی ہیں, اب 2400 رہ گئی ہیں. اصل مسئلہ کیا تھا, میں نے آپ لاہور کے لوگوں گواہ رہنا, میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ نواز شریف جا رہا ہے اور اس دھرنے میں استعمال ہو گیا فضل الرحمان, کچھ نہیں ملنا اس کو. سر الیکشن دور دور نہیں میں دیکھ رہا, عمران خان کو میں 5 سال پورے کرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں, اور میں یہ نہ سمجھنا کہ میں اس کا وزیر ہوں اس لیے کہہ رہا ہوں, اپنی اللہ کی دی ہوئی ساری سیاسی سوچ کی بنیاد پر یہ کہہ رہا ہوں کہ اکانومی سیدھی ہو گئی ہے, مہنگائی ہے, میں وہ وزیر نہیں ہوں جو یہ کہوں کہ ٹماٹر 17 روپے کلو ہے. لیٹ می فنش فرسٹ, یو ول ہیو دی رائٹ ٹو آسک می کوشچن. مہنگائی ہے, بےروزگاری ہے, گورننس کا مسئلہ ہے, لیکن عمران خان ان ساری چیزوں پہ انشاءاللہ قابو کرے گا,
اور جہاں تک فارن فنڈنگ کا سوال ہے، سوار کو تحریک انصاف کی کریں، منگل کو پیپلز پارٹی کی کریں، بدھ کو نون لیگ کی کریں، گڈ انف، ساری قوم کو پتہ لگے کہ اب میں کیا کہوں، پھر لوگ کہیں گے میں وقت سے پہلے بات کر دیتا ہوں۔ اور جی ابھی میں نے آپ کے سوال لیے نہیں ہیں، لیکن میں نے دو خبریں آپ کو دی تھی کہ ایک نواز شریف جا رہا ہے، ایک یہ دی تھی کہ آصف زرداری کی پری بارگیننگ جتنے وہ پانچ کیسوں میں ہیں وہ شروع ہو گئی ہے۔ آصف زرداری جتنے پانچ کیسوں میں موجود ہے اس کے لوگوں نے پیسے دینے شروع کر دیے ہیں، اور نیب جو ہے خزانہ بھرنے جا رہی ہے عنقریب۔ میں جتنی چیز جانتا ہوں وہی بتاؤں۔ بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے جو چیئرمین نیب نے کہا، جو احتساب ہے سب کا ہونا چاہیے، یہ بہت اچھی بات ہے، اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ دیکھیں میں جو بات کہہ سکتا ہوں، انہوں نے سوال کیا، آپ سوال کر سکتے ہیں، جواب دینے کا مجھے حق ہے۔ اگر کوئی بھی شخص ہمارے 15 مہینے میں، عمران خان کا جو سب سے بڑا کریڈٹ ہے کہ ہی از اے نیٹ اینڈ کلین پرائم منسٹر آف پاکستان، اگر اس کی وزارت کے وزارت عظمیٰ کے نیچے جو کوئی آدمی کرپٹ ہے تو اس کو ڈبل سزا ہونی چاہیے، کیونکہ عمران خان کو لوگوں نے کرپشن کے خلاف ووٹ دیے، عمران خان کو لوگوں نے احتساب کے لیے ووٹ دیے، اور اگر عمران خان کے نیچے کوئی آدمی بلیک شیپ ہے تو اس کو دگنی سزا ہونی چاہیے۔ میں نے سب سے پہلے کہا تھا مولانا خالی آج جائے گا، جی حکم کر۔ دیکھیں سیاستدان یہی کہتا ہے کہ میری جیبیں بھری ہوئی ہیں۔ سپیکر پنجاب اسمبلی یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کچھ لے کے گئے ہیں لیکن بتا نہیں سکتے۔ جی پہلے ان کا سوال، جی چھوٹا سوال کریں نا تاکہ میں چھوٹا جواب دوں، ٹائم بچے۔ دیکھیں نوٹیفکیشن میں، اب آپ نے اتنا لمبا سوال کریں گے تو پھر پریس کانفرنس کر رہے ہیں، نوٹیفکیشن اس سے پہلے ہو چکا تھا، 19 اگست کو ہو چکا تھا، اور اس کو 19 اگست کو نوٹیفکیشن ہو چکا تھا چیف آف آرمی سٹاف کا، اور جو مذہبی تحریک کا وہ نعرہ لگا کر فضل الرحمان صاحب آئے تھے وہ اپنا سا منہ لے کے واپس چلے گئے ہیں، اب وہ پھر آ رہے ہیں پیپلز پارٹی کی طرف، ریبر کمیٹی میں اور نون لیگ کی طرف۔ مریم نواز یہیں رہیں گی انشاءاللہ آپ کے پاس لاہور میں، جگ جگ جیے لاہور۔ کوئی نہیں، میں تو کہتا ہوں خوش رہے، لندن میں رہے، جا پتر راوی نہ کوئی آوی نہ جاوی، جا پتر راوی نہ کوئی آوی نہ، یہ پی ٹی آئی کا مسئلہ ہے، وہ کہتے ہیں کیوں چلا گیا، دفاع بلا گند بلا لندن پیتھرو جدھر مرضی، کیا ایفل ریڈ، آپ دیکھیں ناروے کا واقعہ، پرائم منسٹر نے کل بہت زبردست کہا کہ اس کی او آئی سی کی میٹنگ بلائی جائے، اور اسلام اور قرآن کی اور کالا کالا رسول اللہ کی کوئی تصدیق نہیں برداشت کی جا سکتی، اور اگر کسی کو یہ غلط فہمی ہو گئی ہے کہ اسلام کمزور ہو گیا، مسلمان جب بھی جاگتا ہے تو اس کا ولولہ اور دبدبہ اور تنتنا اور حمامہ دنیا کو انگشتے بدندہ کر دیتا ہے، اور نبی کی رسالت اور نبی کی رسپیکٹ اور نبی کی ختم نبوت پہ کوئی کسی قیمت پہ سمجھوتا نہیں ہو سکتا۔ پرویز الہی صاحب کا مسئلہ یہ اٹھا رہے ہیں بار بار، پرویز الہی صاحب اس سسٹم کا حصہ ہیں، اور عمران خان صاحب نے ان کو فون کیا تھا، اور اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہوں گا۔ دیکھیں عمران خان نے کہا رہا تھا میں این آر او نہیں دوں گا، عمران خان نے این آر او نہیں دیا، کیا
آپ سارا سوشل میڈیا سارا میڈیا کہہ رہا تھا یہ مر گیا تو گلے لگ جائے گا، گلے پڑ جائے گا، میں 6 مہینے سے کہہ رہا تھا دفع کرو جانے دو، سکھی رہو، دوسرا بھی جانا چاہتا ہے جانے دو، حالانکہ عمران خان لیٹ می فنش پرائم منسٹر، دیکھیں آپ، لیکن میں نے مطالبہ کیا ہے کہ ڈاکٹر عدنان اور وقار سے تفتیش کی جائے، اس نے میڈیا کو سب سے پہلے بے وقوف بنایا، میڈیا نے سارے ملک میں یہ تاثر دیا رہا کہ صبح مرا کہ شام مرا ہے، لوگ پوچھ رہے تھے کہ جنازہ منگل کو ہونا ہے یا بدھ کو ہونا ہے، اس ملک میں سوشل میڈیا پہ یہ بیان چلے کہ اس کا جنازہ منگل کو ہونا ہے یا بدھ کو ہونا ہے، میں نے کہا یہ کفن اٹھا کے دیکھنا لندن سے نکلے گا، شیخ صاحب پلیٹلیٹ کاؤنٹ اگر 15-20 ہزار رہ جائے تو بندہ تو اٹھ کے بیٹھ نہیں سکتا، میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں اللہ نے جتنا مجھے سیاسی سوچ دی ہے کہ 3 ماہ چھوڑ کے 3 سال بھی نہیں اس کا یہ کام ہوگا، ہو گیا آپ کا سوال، شوکت خانم کا ڈاکٹر آیا، کراچی کا تاہی ڈاکٹر آیا، اور جو آیا کوئی پاگل نہیں بنایا، دیکھیں آپ میڈیا، اب آپ دیکھیں آپ نے سوال کر لیا حفیظ امین، اب جواب سن لیں، آپ میڈیا نے ایسا میڈیا، یہ ڈاکٹر سارے انفلوئنس ایجنٹ تھے، یہ سارے ڈاکٹر پنجاب کے بھی انفلوئنس، میں نے آپ، ہاں میں نے کہا، میں نے راشدہ کا نام نہیں لیا، پوچھیں شیخ صاحب سے پوچھیں، میں نے یہ کہا کہ یہ انفلوئنس ایجنٹ ہیں یہ ڈاکٹر، لیکن باہر جانے دو، یہ کفن سے منہ نکالے گا لندن میں جا کے، لاسٹ 3 کوشچن، نئے آرمی چیف جو ہیں وہ قمر جاوید باجوہ صاحب ہیں، ان کا نوٹیفکیشن ہے، اور پاک فوج عظیم فوج ہے، یونائٹڈ فوج ہے، دنیا کی عظیم ترین فوج ہے، جس کا جنرل قمر جاوید باجوہ ہے، کشمیر کے لیے ہمیں، کل میں نے پرائم منسٹر صاحب کو کہا ہے کہ ہمیں کشمیر کے اندر جا کے اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرنا چاہیے، اور ہمیں کشمیر کے مسئلے کو، ہم کوتاہی برت رہے ہیں، ہمارا میڈیا نے بھی کشمیر کو پسے پش ڈال دیا ہے، اگر پرائم منسٹر نہ گیا تو شیخ رشید کشمیر کے دورے پہ جا رہا ہے، میرا نہیں خیال، مجھے معلوم نہیں ہے اس کا، جس نے اگر پناہ لینی ہو وہ بڑا لے لے، پاکستان کو جس نے نقصان پہنچانا ہے اندر سے پہنچانا ہے، بھارت پاکستان کو نقصان نہیں پہنچا سکتا، انڈیا پاکستان کی سرحدوں کو نہیں چھیڑ سکتا ورنہ وہ نیست و نابود ہو جائے، جب بھی وہ نقصان پہنچائے گا پاکستان سے اندر سے پہنچائے گا، اکانومی کو ڈسٹرائے کرے گا، ہمارے اتحاد کو ڈسٹرائے کرے گا، ہمارے مذہبی تعصبات کو اور مذہبی جذبات کو ڈسٹرائے کرے گا، انڈیا سرحدوں سے نقصان نہیں پہنچا سکتا، جس نے، مجھے نہیں پتا الطاف حسین کا، لاسٹ کوشچن بٹ صاحب جی، میری پارٹی محفوظ حالتوں میں، میں نے کہا دونوں طرف کھیل رہی ہے، کوئی بات غلط ہوئی ہے تو مجھے بتاؤ، مجھے ہے جی، وہ جب چاہے آئے جگ جگ آئے، اس کو کس نے روکنا ہے، وہ وہاں بھی ہمارا کام کر رہا ہے، یہاں آ کے بھی ہمارا کام کرے گا، ہماری پارٹی کا ممبر ہے، جتنی ہونی تھی ہو گئی، اچھا جی اب ہم نے جانا جلو موڑ اگلے ہفتے ٹرین پہ، اور سب 2 کوچے اس دن فری آپ کی، چالیس سال بعد اچھا ماشاء اللہ بولیا کرو نا